ایک حادثہ. But we can't replace those heroes that were down there at the WTC. دو عمارتیں. The hopes diminish. You know, we're doing the best we can. اور 3,000 سے زائد ہلاکتیں. On the day the towers were destroyed, Camilo Vergara was several miles away. Back in New York. وہ ایسی نیوز کے. اور تاریخ پر اس کے گہرے اثرات. More than 300 firefighters were reported missing. As the rescue and recovery efforts moved into their second week, workers pushed on at a feverish pace. میں بات کر رہا ہوں 11 ستمبر 2001 کے واقعات کی, جس کے اثرات دنیا میں شاید آنے والی کئی نسلوں تک محسوس کیے جائیں گے. مسلمز امریکہ کے اب تک کے پروگرامز میں ہم نے امریکی معاشرے کے چند مسلمان کرداروں سے 11 ستمبر کے حوالے سے بات چیت کی. After 9/11, we have 11 ستمبر 2001 کے بعد ہمارا نئی صورتحال سے واسطہ پڑا, جسے لوگ اسلامی انتہا پسندی سے تعبیر کرتے ہیں. بات کا دوسرا رخ یہ ہے کہ دنیا کے 1 ارب مسلمانوں کی سوچ اس سے مختلف ہے. وہ اسلام کی صلح جوئی کی تعلیم پر یقین رکھتے ہیں. اور عمر وقار جیسے نوجوان موسیقار کے لیے یہ ایک رد عمل تھا اس خوف اور مایوسی کا جو لوگوں کے اندر پیدا ہوئی. 9/11 کے بعد شدید رد عمل سامنے آیا. بات یہ ہے کہ اس کی بنیاد لوگوں کے اندر خوف, مایوسی اور پریشانی اور نفرت ہے, اور یہ غصہ ان پر اتارا گیا جن کو دشمن سمجھا گیا. پہلے اس قسم کے اکا دکا واقعات سننے میں آتے تھے, لیکن 11 ستمبر کے بعد بہت زیادہ کھل کر منفی رد عمل کا اظہار کیا گیا, تو مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ مجھے اس قسم کے رویے سے کوئی تعلق نہیں رکھنا. عبدالجبار اور لطیف کیلی جیسے نامسلم امریکیوں کے مطابق مسلمان ایک اندرونی کشمکش کا شکار ہو گئے. 11 ستمبر 2001 کے بعد کچھ مسلمانوں نے بالکل چپ ساتھ لی. بظاہر ان کے رویوں سے تو ظاہر نہیں ہوتا, لیکن کسی حد تک ان کے اندر کا معاملہ کچھ ایسا ہی. ایسا لگتا ہے کہ وہ کسی اندرونی کشمکش کا شکار, کوئی ذہنی الجھن اور خلفشار جسے وہ ظاہر نہیں کرنا چاہتے. میرا پیغام یہ ہے کہ مسلمانوں کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. پیغمبر اسلام نے عمل سے دین کو کامل بنا دیا ہے. For us to be frightened or to think that somehow this deen is going to be hurt, the only thing that can corrupt this deen is us. امریکہ میں موجود 70 لاکھ مسلمانوں میں ایک بڑی تعداد مسلمان ٹین ایجرز بچوں کی ہے. مسلمز امریکہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم آپ کے لیے لے کر آ رہے ہیں انہیں مسلمان ٹین ایجرز بچوں کے ساتھ کچھ بات چیت. 11 ستمبر 2001 کے واقعات کے بعد ان کے احساسات اور خیالات, اور ان کو کن مشکلات سے گزرنا پڑا. In a special presentation of Muslims America growing up post 9/11. Nearly every fire company in New York. On September 11, 2001, I was 9 years old. On September 11, 2001, I was 15. On September 11, 2001, I was 9 years old. It was very sad. مسلمز امریکہ کی September 11, 2001 کے حوالے سے اسپیشل ایپیسوڈ میں آپ سب کو خوش آمدید. September 11, 2001 کا واقعہ دنیا کی تاریخ میں ہمیشہ ایک اہم گلوبل ایونٹ کے طور پر یاد رکھا جائے گا, لیکن اس نے امریکی مسلمانوں کو کس طرح سے متاثر کیا ہے, اس پہلو پر بات کرنے کے لیے آج ہم یہاں فریڈم پلازا واشنگٹن ڈی سی میں موجود ہیں, اور ہم یہاں 3 نوجوان امریکن مسلمانوں سے بات کریں گے. میرے سیدھے ہاتھ پر راکن اقبال ہیں, ان کے ساتھ سیواش عزیز زادہ, اور سیواش کے ساتھ کھڑے ہیں ادریس نوابی. آپ سب کا یہاں آنے کا شکریہ. ادریس, آپ September 11, 2001 کے دن کہاں تھے؟ Where were you on 9/11? I was in my... جب یہ حادثہ ہوا تو میں اپنی کلاس 4 میں بیٹھا ہوا تھا. جب آپ کو پتا چلا تو آپ کا کیا ریئیکشن تھا؟ When I first found out about it, I remember as soon as I got home. مجھے یاد ہے کہ میں گھر پہنچا اور میرے ابو ٹی وی پر یہ دیکھ رہے تھے. میرا منہ کھلا رہ گیا, مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہو رہا ہے. سیواش, آپ کہاں تھے؟ میں اسکول میں تھا اور ہماری کلاس ہو رہی تھی. انہوں نے ہمیں کچھ نہیں بتایا, لیکن میں نے سنا کہ کوئی حملہ ہوا ہے, اور جب میں گھر پہنچا تو مجھے پتا چلا. میں تو ہل کر رہ گیا. میں کئی گھنٹوں تک CNN دیکھتا رہا. میں نے کھانا بھی نہیں کھایا, اور میں بار بار ہوائی جہازوں کو ورلڈ ٹریڈ سینٹر سے ٹکراتے دیکھتا رہا. وہ اسے بار بار دکھا رہے تھے. اس وقت میں صرف 9 سال کا تھا, اور مجھے احساس ہوا کہ ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. اور اسی وقت جب انہوں نے یہ بتانا شروع کیا کہ اس کے پیچھے کون ہے, تو اس چیز نے مجھ پر گہرے اثرات ڈالے. اور راکن, آپ اس وقت کہاں تھے؟ I was in my 8th grade math class.
میں 8th گریڈ کی میتھ کی کلاس میں تھا جب انہوں نے اسکول میں ایک اعلان کیا کہ ایک ہیلی کاپٹر نے پینٹاگون پر حملہ کیا ہے اور ابھی سب ٹھیک ہو گیا ہے۔ جب میں گھر پہنچا تو سی این این چل رہا تھا، میں نے چینل چینج کیا اور فاکس لگایا اور دیکھتا چلا گیا ایک گہرے شوق کی حالت میں کہ کیا یہ ہوائی جہاز دنیا کی بلند ترین عمارت سے ٹکرا رہا ہے، کیا یہ سچ ہے، کیا تمام لوگ وہاں ٹھیک ہیں۔ میں سوچ رہا تھا اور شدید صدمے کی حالت میں تھا۔ سباش، آپ کا رد عمل کیا تھا جب انہوں نے آپ کو بتایا کہ سپٹمبر 11 2001 کے واقعے کے پیچھے بقول کچھ لوگوں کے مسلمانوں کا ہاتھ ہے؟ بہت گہرے اثرات، کیونکہ اس سے ایک مہینہ پہلے میں اسی طرح افغانستان سے ایک ہوائی جہاز میں امریکہ پہنچا تھا ایک نئی زندگی شروع کرنے۔ جب مجھے یہ پتہ چلا کہ مسلمانوں اور اسامہ بن لادن نے یہ کیا ہے اور افغانستان کا نام بھی لیا جا رہا ہے تو میں جان چکا تھا کہ ہماری زندگیاں بدلنے والی ہیں، کیونکہ 9-10 سال کے 4th گریڈ کے بچوں نے مجھے ٹیررسٹ کے نام سے بلایا اور انہوں نے مسلمانوں کا مذاق اڑایا۔ Typical season of, I guess, is yearbooks. When we all get our yearbooks, we bought our yearbooks. It's 8th grade. We're all leaving middle school. We're all looking forward to high school. So 8th grade middle school کا زمانہ تھا۔ ہم سب ہائی اسکول کے بارے میں سوچ رہے تھے، سالانہ ایئر بک کا انتظار کر رہے تھے اور اسی کے درمیان مجھے یاد ہے وہ جملہ، ارے راکن، ہم نے تمہارے ڈیڈ کو ٹی وی پر دیکھا اور ان کا اشارہ یقیناً اسامہ بن لادن کی طرف تھا۔ یہ ایک بہت بڑی بات تھی ایک بڑھتے ہوئے بچے کے لیے اور یقیناً تمام مسلمان طلبہ کے لیے بھی۔ یہ ایک تباہ کن حادثہ تھا اور پھر ان تمام دقیانوسی لوگوں کی باتیں سننا، وہ ایک مشکل وقت تھا۔ ہماری ایئر بک کے آخر میں ایک کیلنڈر تھا کہ اس سال کیا کیا ہوا اور اس میں 9/11 کے لیے بھی 4-5 صفحے تھے۔ وہاں عمارتوں سے ہوائی جہازوں کے ٹکرانے کی تصویریں تھیں، اسامہ بن لادن کی ایک تصویر تھی اور 3-4 لڑکوں نے اس کے نیچے لکھا تھا، ہم نے تمہارے باپ کو دیکھا، گرمیوں کی چھٹیاں انجوائے کرو۔ اور مجھے یاد ہے کہ ایک پورے صفحے پر لڑکوں نے لکھا تھا، اپنے ملک واپس چلے جاؤ۔ کیا آپ نے ان کو بتایا نہیں کہ یہ آپ ہی کا ملک ہے، آپ یہاں پیدا ہوئے ہیں؟ میں اتنا عقل مند تو تھا کہ ان کو بتا سکوں کہ میں پاکستانی ہوں، اسامہ بن لادن پاکستانی نہیں ہے، وہ تو کسی عرب ملک سے ہے، تم مجھے دہشت گرد کیوں کہہ رہے ہو؟ From another Arab nation. So how could you just classify me as a terrorist? سباش، آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ جیسے تم نے کہا، اسی طرح کے فکرے کہ ارے تمہارے ڈیڈ یہاں ہوائی جہاز چلا رہے ہیں۔ لوگ مسلمانوں سے بالکل کٹ گئے تھے، حتیٰ کہ ان کے ماں باپ، وہ بھی عجیب نظروں سے مجھے دیکھتے تھے۔ آپ کے دوستوں کے ماں باپ؟ میرے دوستوں کے ماں باپ اور دوسرے بچوں کے ماں باپ بھی، وہ وہاں اپنے بچوں کو پک کرنے آتے تھے اور ایسے دیکھتے تھے۔ میں ان کو کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، لیکن مجھے احساس تھا کہ کیا ہو رہا ہے، یہ لوگ مجھے گھور رہے ہیں اور ان کی مسلمانوں کے بارے میں رائے بدل چکی ہے۔ 9/11 سے پہلے مسلمانوں کے بارے میں ان کی رائے بہت اچھی تھی کہ وہ نماز پڑھتے ہیں، حج پہ جاتے ہیں اور ہمارے بارے میں بھی اچھا سوچتے ہیں۔ مگر آپ لوگوں نے کبھی ان مرنے والوں کے بارے میں سوچا، وہ تمام لوگ جو اس بلڈنگ میں اس دن مارے گئے یا وہ لوگ جو جہاز میں مارے گئے؟ September 11 اس دن انہوں نے تمام لوگوں کی تصویریں دکھائیں جو ٹوئن ٹاورز میں پھنسے ہوئے تھے، اور زخمیوں کی جب آپ تصویریں دیکھتے ہیں تو بہت دکھ ہوتا ہے کہ یہ لوگ کس ذہنی صدمے میں گزر رہے ہیں۔ وہ تمام فائر فائٹرز وہ کھانس رہے تھے، جب ملبہ ہٹایا گیا وہ وہاں لوگوں کی زندگیاں بچا رہے تھے، اپنی زندگیاں خطرے میں ڈال کر، ان لوگوں کی زندگیاں جن کو وہ جانتے بھی نہیں تھے۔ مجھے یاد ہے جب وہ دھواں کا ایک بادل اٹھا اور تمام لوگوں پر چھا گیا جو وہاں سے بھاگ رہے تھے، میں بہت ڈر گیا کہ ان تمام لوگوں کو کچھ ہو نہ جائے۔ مجھے ایسے لگا جیسے میں بھی وہاں موجود ہوں، جیسے میں سوچ رہا تھا کہ میں کیا کرتا اگر میں وہاں ہوتا، اگر میرے ماں باپ، بہن یا بھائی وہاں پھنسے ہوتے۔ مجھے اس بات سے بہت دکھ پہنچا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا، اس کی کوئی تک نہیں بنتی۔ ہمارا مذہب تو امن پسند ہے، ہم ایسا نہیں کر سکتے، میں یہ جانتا تھا۔ اب ہم یہاں ایک بریک لیں گے اور کچھ ہی دیر میں حاضر ہوتے ہیں، دیکھتے رہیے مسلمز امریکہ، اے اسپیشل ایپیسوڈ آن 9/11۔
More than 300 firefighters were reported missing. As the rescue and recovery efforts moved into their second week, the workers pushed on at a feverish pace. میں بات کر رہا ہوں 11 ستمبر 2001 کے واقعات کی جس کے اثرات دنیا میں شاید آنے والی کئی نسلوں تک محسوس کیے جائیں گے۔ مسلمز امریکہ کے اب تک کے پروگرامز میں ہم نے امریکی معاشرے کے چند مسلمان کرداروں سے 11 ستمبر کے حوالے سے بات چیت کی۔ After 9/11, we have 11 ستمبر 2001 کے بعد ہمارا نئی صورتحال سے واسطہ پڑا جسے لوگ اسلامی انتہا پسندی سے تعبیر کرتے ہیں۔ بات کا دوسرا رخ یہ ہے کہ دنیا کے 1 ارب مسلمانوں کی سوچ اس سے مختلف ہے۔ وہ اسلام کی صلح جوئی کی تعلیم پر یقین رکھتے ہیں۔ So we can't replace those heroes that were down there at the WTC. دو عمارتیں، the hopes diminish, you know, we're doing the best we can. اور 3,000 سے زائد ہلاکتیں۔ On the day the towers were destroyed, Camilo Vergara was several miles away. Back in New York. Where's he new again? اور تاریخ پر اس کے گہرے اثرات۔ ایک حادثہ، اور عمر وقار جیسے نوجوان موسیقار کے لیے یہ ایک رد عمل تھا اس خوف اور مایوسی کا جو لوگوں کے اندر پیدا ہوئی۔ 9/11 کے بعد شدید رد عمل سامنے آیا۔ بات یہ ہے کہ اس کی بنیاد لوگوں کے اندر خوف، مایوسی اور پریشانی اور نفرت ہے، اور یہ غصہ ان پر اتارا گیا جن کو دشمن سمجھا گیا۔ پہلے اس قسم کے اکا دکا واقعات سننے میں آتے تھے، لیکن